اب میں نعت شریفہ کے لیے دعوت و سخن دیتا ہوں ادارہ حاجہ کے طالب علم محترم جناب حافظ مبشر اسحاق صاحب، وہ تشریف لائیں اور ہمیں نعت شریفہ سے محظوظ کریں۔ حافظ مبشر اسحاق صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آواز نہیں آئی، میں نے سلام پیش کیا، دوبارہ میں پھر سلام پیش کرتا ہوں، سلام کا جواب دیو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جو کرنا دیدار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار۔ تیرے ہر جنم سا رات بندیا کس کارے، تیرے ہر جنم سا بندیا کس کارے، جو طریقہ کار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار۔ لاہور پشاور کراچی سارا دیکھ لے، لاہور پشاور کراچی سارا دیکھ لے، پر سننا ہے دربار مدینے والے دا، بن جاتا بے ادار مدینے والے دا، جو کرنا دیدار مدینے والے بن جاتا بے ادار مدینے والے دار۔ تیرے نام تے میرے نام جنت رب نے لکھ دینی، تیرے نام تے میرے نام جنت رب نے لکھ دینی، کرے کر پرچار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار۔ کافر بھی امانت جا کے رکھ دے سن، کافر بھی امانت جا کے رکھ دے سن، مشرق بھی امانت جا کے رکھ دے سن، مشرق بھی امانت جا کے رکھ دے سن، کر دے سن اکبار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار۔ صحابہ دا ایمان اللہ نے پسند آیا، صحابہ دا ایمان اللہ نے پسند آیا، جنتی ہر ایک یار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار، جو کرنا دیدار مدینے والے دار، بن جاتا بے ادار مدینے والے دار۔ حنفی شافعی مالکی حنبلی دیوبندی، حنفی شافعی مالکی حنبلی
مدینے والے دار جو گنا دیدار مدینے والے دار بن جاتا بیادار مدینے والے دار السلام علیکم